علم سینہ بھی ملا، علم سفینہ بھی ملا، فکر کی توفیق سے عرفات اخرانی ملی، فکر کی توفیق سے عرفات اخرانی ملی۔ اے حکیم نسل عزت تیری حکمت کے رفا، اے حکیم نسل عزت تیری حکمت کے رفا، عشق لا فانی دیا پر زندگی فانی نہیں۔ عشق لا فانی دیا پر زندگی فانی۔ ان کی محفل میں ہم روشنی کے لیے شمع آتی ہے دل جلا دیتے، ان کی محفل میں ہم روشنی کے لیے شمع آتی ہے دل جلاتے رہے، اور جن سے دادے اور پاٹے کی تو نہیں تھی وہ تو تیرے سے تم ہی چلا دیا، جن سے دادے اور پاٹے کی جو نہیں تھی وہ تو تیرے سے تم ہی چلا دیا۔ تم جو آئے دلوں میں بہار لیے، تم جو آئے دلوں میں بہار لیے، ہر روش باغ کی پہچان ہو گئی۔ تم جو آئے دلوں میں بہار لیے، ہر روش باغ کی کہکشاں ہو گئی، اور جھونکے سبا کے تمہارے لیے سہنے گلشن میں کہکشاں اٹھا، اور جھونکے سبا کے تمہارے لیے سہنے گلشن میں کلیاں اٹھا۔ کچھ تو حسن ملی کی نمک پاشیاں، کچھ تو حسن ملی کی نمک پاشیاں، اور آج سرکار کی سر اٹھ گئی۔ کچھ تو حسن ملی کی نمک پاشیاں، اور آج سرکار کی سر اٹھ گیا۔ آپ معصوم بن کر بنا میں خدا جس کے چسکے سے سجنے میں جاتے ہیں۔ لفظ کن سے دو عالم تخلیق کی، لفظ کن سے دو عالم تخلیق کی، نیستی کو بہتاو ہستی ملی، نیستی کو بہتاو ہستی ملی، فیض عمرِ ہدایت پر جن کو ملا، ہر عالم کو اطاعت بنا دے رہا، ہر عالم کو اطاعت بنا دے رہا۔ ایک صدائے انا الحق منصور نے، ایک صدائے انا الحق منصور نے رسم دارو رسم کی بنا کر، ایک صدائے انا الحق منصور نے رسم دارو رسم کی بنا کر لی، پھر تو دنیا میں کعبہ آتے رہے راہ حکم سے رسمہ کر۔ تو دنیا میں گانگا آتے رہے راہ میں سرطنا کرتے رہے۔ دشت و سہرا میں ہم نے بفیض جنوں، دشت و سہرا میں ہم نے بفیض جنوں، قیس و فرحات کو زندگی بخش دی۔ دشت و سہرا میں ہم نے بفیض جنوں، قیس و فرحات کو زندگی بخش دی، سو جنے خاص سے چاچ دھام کیے اور بجلیوں میں نقشبند بنا۔ ایک محترم کا شاعر قاضی علی ہے، جاؤ تو سنو یہ کلام بلاغت صحیح راہ پر جو مجال و حقیقت کی تفسیر ہے، قدردانے سے ان میں سے جن کو سنا آپ ہی کے بدل دوں گا۔